نام مشتاق احمد یوسف. ہمارے ہمسائے فاروقی صاحب ان لوگوں میں سے نہیں تھے جو دسترخوان کی بجائے سر آنکھوں پر بٹھاتے ہیں. انہیں کھانے سے زیادہ کھلانے میں مزہ آتا ہے. ہر لقمے کے ساتھ دہلوی دسترخوان کی نزاکتیں بھی ذہن نشین کراتے جاتے. ایک دن کہنے لگے کہ دہلی میں جو شخص شیرمال اور تافتان میں فرق نہ کر سکے اسے کلچرڈ نہیں کہہ سکتے. ہم نے کہا یہ کون سی مشکل بات ہے. کہنے لگے بتائیں پھر کیا فرق ہوتا ہے. ہم نے کہا ایک زیادہ بدمزہ ہوتا ہے. گرم چائے، تازہ غزل اور تیز چونے کے پان سے توازو کرنے کے بعد فاروقی صاحب برنز روڈ کے کبابیے کی دکان پر لے جاتے ہیں اور گولے کے کباب کھلاتے ہیں. پیٹ بھرنے سے پہلے آنکھیں بھر آتی تھیں. پہلی دفعہ دکان پر لے گئے تو دلی کے کلچر اور قیمے کی باریکیوں پر روشنی ڈالتے ہوئے کباب کھانے کے ادب و آداب اتنی تفصیل سے بتائے کہ ہم جیسے پینڈو کی سمجھ میں بھی آ گیا کہ سلطنت ہاتھ سے کیسے نکلی. دلی کے کبابیوں کا کیا کہنا، بالکل وہی تیزابی مسالے جو بہادر شاہ ظفر کے زمانے میں تھے، وہی شاہی رکابداروں کی ترکیبیں سینہ بسینہ چلی آتی ہیں، وہی امراض بھی میدہ بمیدہ. کچری اور پپیتے کی ایسی لگاوٹ لگاتے ہیں کہ بقول شخص اگر مست بیل پر یہ مسالہ لگانے تو وہیں کھڑا کھڑا گل کے قیمے کا ڈھیر بن جائے. یوں تو دنیا میں غیبت سے زیادہ زود ہضم کوئی چیز نہیں ہے، لیکن یہ کباب بھی حلق سے اترتے ہی خارج ہو جاتے ہیں. انہی سے معلوم ہوا کہ گولے کے کباب میں ایک حصہ قیمہ، ایک حصہ مرچیں اور ایک حصہ دھاگے پڑتے ہیں. سیخ سے اتار کر کڑکڑاتے گھی کا بگھار دیتے ہیں. ہم نے پوچھا سیخ میں بگھار کس لیے؟ بولے اس سے مرچوں کا دف مر جاتا ہے. ساتھ سبک سی کٹوری میں گرم مسالہ رکھ دیتے ہیں، پھر کبابوں میں بکری کا بھیجا اور الڑ بچھڑے کی نلیوں کا گودا علیحدہ سے ڈالتے ہیں. ہم نے پوچھا یہ کیوں؟ بولے اس سے گرم مسالے، جائفل اور جائفتری کا دف مر جاتا ہے. اس کے بعد بڑی پیاز کے لچھے اور ادرک کی ہوائیاں اور ان کے اوپر ہری مرچیں کتر کر ڈالتے ہیں. یہ میسر نہ ہو تو محض سی سی کرنے سے بھی کام چل سکتا ہے. خمیری نان کے ساتھ کھاتے وقت برف کا پانی خوب پینا چاہیے. ہم نے پوچھا کیوں؟ کہنے لگے برف سے خمیری روٹی اور ہری مرچوں کا دف مر جاتا ہے. بعض نفاست پسند تو کبابوں پر تتیا مرچ کی چٹنی چھڑک کر کھاتے ہیں، پھر حسب حیثیت دہی بڑے یا کلفی فالودے کی چاٹ اور ڈاٹ لگاتے ہیں. ہم نے پوچھا یہ کیوں؟ کہنے لگے اس سے چٹنی کا دف مر جاتا ہے. ہم نے کہا اگر یہ سارے چونچلے فقط کسی نہ کسی دف کا دف مارنے کے لیے ہیں تو چٹوروں کی سمجھ میں اتنی سی بات کیوں نہیں آتی کہ یکے بعد دیگرے دف مارنے کے بجائے شروع ہی میں کم مرچیں ڈالیں؟ اور اگر بیوی کم مرچیں ڈالنے پر تیار نہیں ہو تو پھر زبان پر ربڑ کا دستانہ چڑھا کر کھائیں. ادیب سہارنپوری نے اس مرحلے پر شعر کا سفید پرچم لہرا کر جنگ بندی کرائی. ہمارا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے کر بولے حضرت، دنیا میں ہر بات منطق کے مطابق ہونے لگی تو خدا کی قسم زندگی اجیرن ہو جائے. اسی بات پر ایک ظالم شعر سنیے. سپرد خاک ہی کرنا تھا مجھ کو تو پھر کاہے کو نہلایا گیا ہوں. بات ازاں اسی نقطۂ راز کو پروفیسر قاضی عبد القدوس ایم اے نے اپنے بقراتی انداز میں یوں ذہن نشین کرایا کہ جوانی دیوانی کا دف بیوی سے مارا جاتا ہے، بیوی کا دف کثرت اولاد سے مارا جاتا ہے، اور اولاد کا سائنسی تعلیم سے. سائنسی تعلیم کا دف اپنے یہاں تصوف سے مارا جاتا ہے. ارے صاحب، دف کا مرنا کھیل نہیں ہے، مرتے مرتے مرتا ہے. دف کا مطلب ہے کسی چیز کی شدت یا تیزی کو کم کرنا.